अस्सलाम वालेकुम। आज मुझे एक टीवी चैनल की तरफ से सवाल किया गया और उन्होंने पूछा कि आजकल सोशल मीडिया पर आप समेत कुछ दीगर सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ ट्रेंड्स चल रहे हैं, कैंपेन चल रही है, मुतालबा किया जा रहा है कि ये पाकिस्तान के दुश्मन सहाफ़ी हैं, इनको गिरफ़्तार किया जाए, तो इस पर आपका क्या मौक़िफ़ है? तो मैंने अपना मौक़िफ़ तो उनको दे दिया, लेकिन मौक़िफ़ देने के बाद मैंने सोचा कि पता नहीं कि ये टीवी चैनल मेरा मौक़िफ़ नशर कर सकें या ना कर सकें। तो मैंने सोचा कि बराह रास्त आपसे बात की जाए। सबसे पहले तो मैं अपने उन तमाम साथियों को हिम्मत और हौसला दूंगा जिनके ख़िलाफ़ ये इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं। ये इल्ज़ामात को पहली दफ़ा नहीं लगाए जा रहे। तो जो भी सहाफ़ी इस वक्त एक डिसइंफॉर्मेशन कैंपेन और धौंस और धमकियों का निशाना है, उन्हें बिल्कुल नहीं घबराना चाहिए। ये बात भी दुरुस्त है कि सहाफ़ियों की सफ़ों में से भी कुछ लोग जो हैं वो आपके ख़िलाफ़ फिफ्थ कॉलमिस्ट का किरदार अदा कर रहे हैं, लेकिन घबराएं नहीं, इसलिए कि पाकिस्तानी अवाम की अक्सरियत आपके साथ है और पाकिस्तानी अवाम की अक्सरियत हमेशा हक़ और सच के साथ खड़ी होती है। और इसका सबसे बड़ा सबूत मैं आपके सामने खड़ा हूँ। मेरे साथ क्या क्या नहीं हुआ, पूरी कोशिश की गई कि मैं पाकिस्तान से भाग जाऊँ, मैं पाकिस्तान से चला जाऊँ, मैं पाकिस्तान से नहीं गया, इसलिए कि पाकिस्तान के लोग हमेशा मुश्किल वक्त में मेरे साथ खड़े होते हैं और आइंदा भी खड़े रहेंगे। इसलिए घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग हक और सच के साथ खड़े हैं तो आपको खड़े रहना चाहिए। दूसरी बात, आप ये देखें कि जो लोग आप पर इल्ज़ामात लगा रहे हैं वो लोग कौन हैं और इल्ज़ामात की नौयत क्या है। मैं आपको एक मिसाल देना चाहता हूँ। कल रात को मुझे मेरे एक दोस्त ने एक क्लिप भेजा। एक औरत है और वो औरत जो है वो बड़ी पाकिस्तान की मोहब्बत का दावा करते हुए, पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाते हुए मॉरल वैल्यूज़ के नाम पे झूठ बोल रही है। अब ज़रा देखें कि वो औरत जो है वो क्या झूठ बोल रही है और किस अंदाज से बोल रही है। उनको यकीन कीजिए कि जब तक कि इन्होंने एहसानुल्लाह का इंटरव्यू नहीं किया था, या फिर जब तक इन्होंने, आपको याद होगा एक व्हाट वाज हिज नेम, कौन वो इंडियन था जो कि खुद को अजमल कसाब, जिसको नवाज शरीफ साहब और हामिद मीर ये दोनों तुले हुए थे पाकिस्तानी साबित करने पर, जिसको बाद इंडियन मीडिया और इंडियन एजेंसीज ने भी हिंदुस्तानी करार दिया। आपने देखा कि ये औरत कितनी बेशर्मी से यह दावा कर रही है कि एहसानुल्लाह एहसान का इंटरव्यू किया था हामिद मीर ने। ना मैं कभी जिंदगी में एहसानुल्लाह एहसान को मिला, ना कभी मैंने उसका इंटरव्यू किया, बल्कि एहसानुल्लाह एहसान ने तो मेरी गाड़ी के नीचे जो बम लगाने का जो वाकया हुआ था उसकी जिम्मेदारी बीबीसी पर उसने कबूल की थी, तो मैं उसका इंटरव्यू कैसे कर सकता हूं। और ये औरत जो है, इसको ये पता होना चाहिए कि एहसानुल्लाह एहसान का इंटरव्यू जो है वो सरकारी एजेंसीज की हिरासत में हुआ था, और जिस किसी ने भी ये इंटरव्यू किया तो जाहिर बात है उसको एक्सेस दी गई थी ना, तो उनका भी तो नाम लेना, जुर्रत पैदा करें, उनका भी नाम लेना जिन्होंने ये इंटरव्यू करवाया था। सिर्फ हामिद मीर और कुछ दीगर सहाफ़ी जो हैं उनको गालियां देना, उन पर इल्ज़ामात लगाना बड़ा आसान है। सच बोलना बहुत मुश्किल है, झूठ बोलना बहुत आसान है, जो कि आप बोल रहे हैं, बड़ी बेशर्मी के साथ बोल रहे हैं। कहते हैं जी अजमल कसाब को पाकिस्तानी साबित किया हामिद मीर ने, और भी कुछ लोग हैं जो बहुत बेशर्मी के साथ ये दावा करते हैं हामिद मीर ने अजमल कसाब के घर के सामने जाकर प्रोग्राम किया था। ओ भाई, हामिद मीर तो कभी अजमल कसाब के गाँव तक में नहीं गया। अजमल कसाब के गांव में प्रोग्राम क्या कर रहा है, मैं तो वहां पे गांव में गया ही नहीं, मुझे तो पता ही नहीं वो गांव कहां पे है। तो आपकी जो दुश्मनी है ना वो सिर्फ और सिर्फ बेबुनियाद इल्ज़ामात की बुनियाद पर है, और इसमें आप पाकिस्तान का भला नहीं कर रहे, आप पाकिस्तान का बहुत नुकसान कर रहे हैं। इसलिए कि पाकिस्तान की खिदमत झूठ बोल के नहीं हो सकती। आपके पास अपने झूठे इल्ज़ामात का कोई सबूत नहीं है। ये तमाम झूठे इल्ज़ाम लगाने वाले जो लोग हैं इनको मैं साइबर क्राइम एक्ट के तहत अदालत में ले जा सकता हूँ, और इनमें से कुछ को मैंने आइडेंटिफाई कर लिया और उनको मैं लेके भी जाऊंगा, क्योंकि मुझे पता है कि ये आने वाले दिनों में हम पर कुछ झूठे मुकदमात ज़रूर बनाएंगे। हो सकता है कि ये हमें भी किसी नाके पे रोक के हमारी भी गाड़ी में कोई मंशियात रख दें। तो इससे पहले कि ये करें, हमें इनके खिलाफ कार्रवाई ज़रूर करनी चाहिए, ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए कि इन लोगों ने झूठ बोला और हमने भी इनके झूठ को बेनकाब करने के लिए इनके खिलाफ कार्रवाई की। ये जो लोग झूठ बोलते हैं अजमल कसाब के हवाले से, इनसे मेरा सवाल है कि अजमल कसाब अगर पाकिस्तानी नहीं था और इंडियन था, तो ये जो मुंबई अटैक्स का जो मुकदमा पाकिस्तान में चल रहा है, इस मुकदमे में जो मुल्ज़मान हैं उनके जो वकील हैं रिजवान अब्बासी साहब,
وہ کیوں کہتے ہیں کہ اجمل قصاب پاکستانی تھا؟ اجمل قصاب جو ہے کیا وہ پاکستانی تھا؟ جی اجمل قصاب پاکستانی تھا. اچھا، تو کیا اس کے پاکستانی ہونے کی بنیاد پر یہ کہنا درست ہے کہ واقعی پاکستان سے ممبئی حملوں کو آرگنائز کیا گیا؟ نہیں، کسی کا پاکستان نہیں ہونا یہ ڈیفرنٹ بات ہے، اور پاکستان سے حملوں کی پلاننگ کرنا یا کچھ اور کرنا یہ ڈیفرنٹ بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو کالعدم جماعت الدعویٰ کے امیر ہیں حافظ سعید صاحب، ان کے خلاف پاکستان کی حکومت کیوں کارروائی کر رہی ہے؟ ابھی کچھ اور مقدمات بھی ان کے خلاف بنائے گئے ہیں، اور یہ وہی حافظ سعید صاحب ہیں جن کی جماعت نے 2014 میں جب مجھ پر حملہ ہوا تھا تو اس کے بعد انہوں نے بجائے میرے ساتھ ہمدردی کریں انہوں نے میرے خلاف مظاہرے کیے تھے. تو اس وقت ان کو استعمال کیا گیا تھا، آج ان کے خلاف مقدمات قائم ہو رہے ہیں. تو یہ آپ یاد رکھیں کہ جن لوگوں کو استعمال کیا جاتا ہے بعد میں ان کو ابینڈن کر دیا جاتا ہے، بعد میں ان کے خلاف مقدمے بنائے جاتے ہیں. ایک اور بات بھی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. آپ دیکھیں سوشل میڈیا پہ کچھ لوگ جو ہیں وہ جب ان کے پاس دلیل نہیں ہوتی تو وہ بہت سے جھوٹ بولتے ہیں. اس میں سے ایک جھوٹ یہ بھی بولتے ہیں کہ جی حامد میر جو ہے نا، اس کا جو باپ ہے وارث میر، اس نے جو 1971 کا آپریشن تھا اس کی مخالفت کی تھی، لہذا اس کا باپ بھی غدار تھا، یہ بھی غدار ہے. مجھے تو فخر ہے کہ میرے والد صاحب نے فیض احمد فیض اور حبیب جالب اور بہت سے دیگر جو آزادی پسند اور جمہوریت پسند لوگ تھے ان کی طرح 1971 کے ملٹری آپریشن کی مخالفت کی تھی. وہ مخالفت کرنے والوں میں صرف شاعر اور ادیب شامل نہیں تھے. پاکستانی فوج کے ایک سینئر افسر تھے لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ صاحبزدہ یعقوب علی خان صاحب، جن کو بعد میں جنرل ضیاء الحق نے اپنا وزیر خارجہ بھی بنایا تھا، انہوں نے بھی اس آپریشن کی مخالفت کی تھی. تو لہٰذا اگر 1971 کے فوجی آپریشن کی مخالفت کرنے کے جرم میں آپ وارث میر کو اور فیض احمد فیض کو اور حبیب جالب کو آپ غدار کہتے ہیں تو پھر صاحبزادہ یعقوب علی خان صاحب کے بارے میں بھی کوئی لقب جو ہے وہ آپ فرما دیں کہ وہ کیا تھے، کیونکہ انہوں نے بھی مخالفت کی تھی. اور 1971 کے فوجی آپریشن کی مخالفت صرف ان شاعروں اور ادیبوں نے نہیں کی تھی، کچھ اور بھی لوگ تھے جنہوں نے یہ مخالفت کی تھی. ذرا سنیے وہ کون لوگ تھے. بالکل غلط تھا. ہماری فوج ہی نے الیکشن کروائے، الیکشن جیتے ان کی پارٹی، اور اسی کے اوپر آپریشن کر دیا. اور آپریشن کیا ایسا کہ آپ جب بھی شہروں میں، اب فوج کا قصور نہیں، اب فوج کو شہریوں کے اندر اٹیک کروا دیں، ایک بستی سے گولی آتی ہے وہ ساری فوج ادھر ان کو اڑا دیتی ہے. یہ کبھی بھی نہیں ہمیں کرنا چاہیے، یہ کبھی ملٹری آپریشنز نہیں کرنے چاہیے تھے. اتنا بڑا ظلم ہوا ان سے، اور ہمارے سے جھوٹ بولا گیا، پروپیگنڈا تھا، ایک ہی پی ٹی وی تھا، ایک ہی اخبار کنٹرول تھی. ہم یہاں لڑتے پھر رہے ہیں. میں انگلینڈ گیا، سب سے لڑا ہوں کہ نہیں ہم نے، پاکستان نے بالکل ٹھیک کیا، یہ ہندوستان کی سازش تھی. بعد میں جا کے جب پتہ چلا، ایک میرا دوست اشرف الحق جو اس وقت بنگلہ دیش کی ایسٹ پاکستان کی انڈر 19 کا کیپٹن تھا، جو میں آخری، ہم نے پاکستان ویسٹ پاکستان انڈر 19 اور ایسٹ پاکستان انڈر 19 کا مارچ 71 میں میچ ہوا تھا. وہ آخری دفعہ تھا، آخری جہاز گیا، اس کے بعد آپریشن مارچ 71 میں آپریشن ہو گیا. تو مجھے یاد ہے کہ وہ مجھے تب کہہ رہا تھا کہ عمران یہاں بڑا یا برا تاثر پڑ رہا ہے اور لوگ پاکستان سے علیحدگی کی کر رہے ہیں، اور وہ بڑا پرو پاکستان تھا. تو جب وہ مجھے 3 سال کے بعد آکسفورڈ میں ملا، اس نے مجھے بتایا کہ ہوا کیا وہاں، کتنی قتل عام ہوئی، کیسے کتنے لوگ مارے گئے. مشرقی پاکستان میں کی وہ ہمیں بلوچستان میں اور فاٹا میں نہیں کرنی چاہیے. بالکل نہیں. میں اس لیے پہلے دن سے ملٹری آپریشنز کے خلاف ہوں. ان سے کبھی کوئی مسئلہ حل نہیں ہوتا. آج مجھے بتائیں، ہم کتنی دیر، 7 سال ہو گئے ملٹری آپریشن، کیا ہوا ہے؟ کیا ہم نے کیا آپ کو پا لیا ہے؟ 32,000 پاکستانی مر چکا ہے. اس سے کبھی کوئی نہ بلوچستان میں فائدہ ہوا. بلوچستان میں وہ جو وہ حقوق مانگ رہے تھے، وہ آج آزادی مانگ رہے ہیں آپریشن کے بعد. تو سن لیا آپ نے. تو جناب عرض یہ ہے کہ وہ تمام لوگ جو سوشل میڈیا پر میرے سمیت کچھ دیگر صحافیوں کی گرفتاری کا مطالبہ کر رہے ہیں، کم از کم پہلے آپ ہمارے خلاف کو مقدمہ درج کر لیں، کوئی ہمارے خلاف ثبوت لے آئیں، پھر مطالبہ بھی کر لیں. ویسے تو میں نے پہلے بھی کہا کہ ہمیں پتہ ہے کہ آپ تو کسی ثبوت کے بغیر بھی ہمیں گرفتار کر سکتے ہیں، کیونکہ طاقت آپ کے پاس ہے، بندوق آپ کے ہاتھ میں ہے، آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں. لیکن میں آپ کو آج یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ ہمیں گرفتار کرنے کی دھمکیاں دے رہے ہیں یا صرف مطالبات کر رہے ہیں تو مطالبے نہ کریں، دھمکیاں نہ دیں، آئیں اور گرفتار کر لیں. اس لیے کہ میں تو گرفتاری کے لیے تیار ہوں. اور ایک اور بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اور بڑی پتہ کی بات ہے، میں جنرل پرویز مشرف نہیں ہوں جو گرفتاری کے ڈر سے پاکستان سے بھاگ گیا تھا. جی ہاں، الحمدللہ میں ایک سویلین پاکستانی ہوں.
قائد اعظم محمد علی جناح اور علامہ اقبال کا پیروکار ہوں اور آپ کے جھوٹے الزامات سے ڈرتا نہیں ہوں. پرویز مشرف کی طرح پاکستان سے بھاگوں گا نہیں, یہیں پہ بیٹھا ہوں, آؤ اور مجھے گرفتار کرو.